گاؤں تعلقہ کے کاپستلنی گاؤں میں کسانوں کو کپاس پیر کر کافی نقصان ہوا ہے۔ پیک خراب ہونے پر کسانوں نے شاسن کو نویدن پورا وستار سے لکھت میمورنڈم دیا تھا، جس پر دھیان دیتے ہوئے کرشی وبھاگ امراوتی کے کچھ ادھیکاریوں نے آ کر جانچ کی، جس میں خاص طور سے ہتاڑے صاحب، ڈاکٹر بھنجے، کڈ روگ شاستر گیان کے اعلی ادھیکاریوں نے گاؤں کاپستلنی پہنچ کر پوری جانچ کی اور ہمارے وائرل نیوز کے رپورٹر سید عمیر سے بات کی۔ رپورٹر نے کچھ کسان بھائیوں سے بھی تفصیلی بات کی۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ اگر ہمیں اس پیک کے نقصان کی بھرپائی نہ ملی تو ہم شاسن کا کڑا ورودھ کرتے ہیں اور 15 دنوں کے بعد امرن اپوشن بھی کریں گے۔ اور کسانوں نے یہ بھی کہا کہ شاسن دوائیوں کی کمپنی پر کڑی کاروائی کرے۔